اگر کوئی خصوصاً سردی وغیرہ، زکام وغیرہ اس قسم کی بیماریوں میں مبتلا ہیں، دمہ وغیرہ کی بیماریوں میں خصوصاً جو ہے کورونا وبا کی لپیٹ میں اگر کوئی آئیں تو ان سے ہماری یہی گزارش ہے 17 مرتبہ آپ الحمدللہ رب العالمین کا سورہ 17 مرتبہ پڑھ کر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ جو ہے الحمدللہ رب العالمین کا سورہ 17 مرتبہ پڑھ کر اول آخر 7 مرتبہ درود شریف پڑھیں، 17 مرتبہ الحمدللہ کا سورہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے نیت کر کے پئیں، یا جسے پلا رہے ہوں اگر وہ نیت کر سکتا ہو تو وہ نیت کر کے پانی کو پیے، یا وہ نیت نہیں کر سکتا ہے تو آپ خود نیت کر کے اس کی شفا کے لیے آپ نیت کر کے اس پانی کو پلائیں آپ، انشاءاللہ تبارک و تعالی ضرور آپ کو شفا حاصل ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہی اہل سنت المرکز الاسلامی چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔